अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू डॉक्टर सर्डियाक। व्यूअर्स, अगर हम आर्मी के हवाले से प्लैनेट्स में देखते हैं तो मार्स, मरीख को कहा जाता है कि ये कमांडर इन चीफ जो है प्लैनेट्स का है और ये रिप्रेजेंट करता है जंग, वॉर और हमारे स्पेशली आर्मी को। और अगर हम उस हवाले से पाकिस्तान की हिस्ट्री पे एक नज़र डालें तो हमारे जो आर्मी ऑफिसर्स रहे हैं, स्पेशली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो कि सबसे बड़ा ओहदा है आर्मी का, उसमें ये देखा गया है कि सूरज और मरीख के जो ताबे पैदा होने वाले लोग हैं वो नुमाया हैं। सूरज के ताबे पैदा होने वाले सबसे नुमाया जो रिसेंटली जनरल परवेज मुशर्रफ 11 अगस्त से एक बहुत डायनामिक लियो थे, और उनके ऑपोजिट स्पेक्ट्रम पे जनरल जियाउल हक जो कि 12 अगस्त पे उनकी पैदाइश थी, वो एक फंडामेंटलिस्ट लियो थे। और इसी तरह अगर हम एक और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को देखें तो जनरल मिर्जा असलम बेग 2 अगस्त से भी लियो थे। आज हम जिस आर्मी ऑफिसर की बात करेंगे वो हमारे फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान, जो कि किस्मत के नंबर से 9 यानी मरीख के ताबे आते हैं, और लेकिन उनके स्टार साइन से वो टॉरस थे, और इसी वजह से वो सेल्फ अपॉइंटेड फील्ड मार्शल यानी 5 स्टार जनरल अपॉइंट अपने आप को किया, क्योंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो 4 स्टार जनरल होता है। लेकिन अगेन 1951 में वो कमांडर इन चीफ बने और 1958 में उन्होंने प्रेसिडेंट का ओहदा संभाला, जहां पर जुपिटर ने उनको फेवर किया। और इसी तरह 1965 में जब जुपिटर टॉरस में आया तो उन्होंने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन फातिमा जिन्ना के खिलाफ जो उनके इलेक्शन थे उन्होंने जीता, और इसी तरह उन्होंने हमें 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया। इसी बात के साथ व्यूअर्स हम आज का शो शुरू करते हैं। हमारे पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स हमारे साथ जो हैं आपके क्वेश्चंस और क्वेरीज आंसर करते हैं, बट मैं एक दफा फिर इंट्रोडक्शन करवा दूं। मेरे राइट साइड पे तशरीफ रखते हैं यासीन वट्टू साहिब, जो कि माहिर हैं इल्मुल अस्मा, इल्मुल अदात के, ऑफ कोर्स रमजान के हवाले से हमें रिलीजियस भी पर्सपेक्टिव देंगे। और मेरे लेफ्ट साइड पे तशरीफ रखती हैं मरियम, द ग्रेट मरियम आफ्ताब, जो कि आपकी टैरो कार्ड की स्पेशलिस्ट हैं एंड ऑफ कोर्स क्लेयरवॉयंस की भी एबिलिटीज रखती हैं। और मुझे तो आप जानती ही हैं, मैं आपकी होस्ट एंड एस्ट्रोलॉजर। जी हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आप हमारे साथ हैं। जी मुझे अपने बारे में पूछना है। जी कौन बात कर रही है? मैं अंजा बात कर रही हूँ लाहौर से। जी तारीख पैदाइश 23 अगस्त 1985। ठीक है। मुझे शादी से रिलेटेड पूछना है, कब तक हो जाएगी, एंगेजमेंट है या नहीं है, फैमिली है, आउट ऑफ फैमिली है, क्योंकि कोई एक्यूरेट सही नहीं बताता मंथ, कुछ लास्ट ईयर बता रहे थे, कुछ उससे लास्ट ईयर बता रहे थे, तो काइंडली डिटेल में मुझे इससे रिलेटेड बता दीजिए। थैंक यू अंजा। आप हैं कस्प पे, लियो वर्गो के कस्प पे, मैं आपको वर्गो लूंगी। जी व्हाट्सएप। हाँ, इनका नंबर जो है, इनका पर्सनल नंबर ज़ाती नंबर 5 है, और किस्मत का नंबर जो है उनका 9 नंबर है। और 9 नंबर जो है ज़रा एग्रेसिव, बड़ा बहुत जल्दबाज, और दूसरा भी लड़ाई झगड़े वाला ये नंबर है, लेकिन उसके साथ साथ ये क्रिएटिव नंबर भी है, बड़ा दानिशवर और बड़ा समझदार नंबर भी है। इस लिहाज से जहाँ तक 5 का ताल्लुक है, शादी का आपका जो है ना, उस सिलसिले में शादी को चल रहा है, रुक रहा है, रुकावटें आ रही हैं, लेकिन नेक्स्ट ईयर में इंशाल्लाह तो आपकी शादी का मकान है, हो जाएगी। लेकिन ये है कि इसके लिए आप ख़ास तौर पर रुकावट के लिए आप ये करें कि सूरह है जो है, सूरह पारा 30, और सूरज जो है वो है सूरत उसकी है अपना सूरत वज़्ज़ुहा, पारा 30 सूरत वज़्ज़ुहा की आयत नंबर जो है वो है 5 वाला सौफा योती का रब्बो को तर्जा 111 पर रोजाना सुबह पढ़े नमाज फजर के बाद, और 111 बारी रात को पढ़ें। इंशाल्लाह ये रुकावट भी आपकी दूर हो जाएगी। शादी जहाँ का ताल्लुक है, शादी में उसमें मर्जी आपकी शामिल होगी इंशाल्लाह। जी 23 अगस्त से एक तो आप कस्प पे आती हैं, दूसरा वर्गो के हवाले से काफी ज्यादा डिफिकल्टीज वर्गोस को फेस करनी पड़ी। किस्मत का नंबर 9 है, इस वजह से बार बार आपको स्ट्रगल करनी पड़ती है। 2011 में तो शादी के इम्कानात नहीं है, तो ये जो है ज्यादा फाइनेंशियल ईयर आपका है। 2011 यानी 2012 जो है वो आपकी शादी का साल है, वहां पे आपकी शादी के इम्कानात बहुत ज्यादा हैं। जी इनकी जी शादी का साल वाकई 2012 बनता है, और 2012 अप्रैल से लेके नवंबर 19 तक बनता है। इसमें इनिशियल्स जो उनके आते हैं वो आते हैं A, S और M, और यूजली इसमें तो आया कि वाटर साइन भी हो सकता है, जो कि स्कॉर्पियो, कैंसर और पाइसिस होता है।
चलें ठीक है. एंड 9 के नंबर से मैं आपको कहूँगी कि आपको शादी में अगर प्रॉब्लम्स हो तो आप रेड कोरल पहन सकते हैं. इससे आपका गुस्सा भी ठंडा होगा और आपके अंदर जो शदीद जो आपकी डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उस पर भी आप काबू पा लेंगे. इसकी लकी डेट जरा है भूल गया मैं कह रहा कि 9, 18 और 27. चलें ठीक हर है, महीने की डेट्स आपके लिए लकी डेट्स क्योंकि इनकी किस्मत का नंबर 9 है. 9 है. ठीक है जी, मैं वैसे कॉलर. हेलो. वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मैं शमाइला बात कर रही हूँ लाहौर से. मैंने अपने बेटे के बारे में पूछना है. जी जी, रज़ा उनका नाम नाम है. बताइए. 17 फरवरी 84. 17. ठीक है, ये तो एक्वेरियस है. और क्वेश्चन क्या है? और इसके लिए जो है ना ये पूछना है कि ये लंदन में पढ़ते हैं और ये इनकी पढ़ाई कब तक पूरी हो जाएगी और ये वहाँ पे सेटल हो सकते हैं या नहीं, और शादी इनकी पाकिस्तान में है या बाहर ही है. ठीक है जी, थैंक यू फॉर कॉलिंग. 17 फरवरी है ना. जी जी 17. और चल 12, 13. जी इनका तो शख्सियत का जो नंबर है वो 8 है. तो शख्सियत के हवाले से स्लो एंड स्टेडी, हार्ड वर्किंग है. एक्वेरियस भी हैं और एक्वेरियस और स्पेशली 8 का जो डिजिट है थोड़ा सा उनके ऊपर डैम्पनिंग और डिप्रेसिव इफेक्ट डालता है. किस्मत का नंबर 5 है, तो ट्रैवलिंग इनकी लाइफ में बहुत ज्यादा होगी. और ट्रैवलिंग के हवाले से जी नहीं, इसमें ये है कि 8 नंबर इनका जो है ये इसको प्रॉब्लम दे रहा है और मुझे नहीं समझता कि वहाँ सेटल हो जाएंगे. सेटल होना मुश्किल है उनका, वो वापस आ जाएंगे. जहाँ तक 5 नंबर है वो 5 नंबर उसका वैसे ही इस्तमरारी नंबर है, वो अपना उसका बाद डिस्टर्ब रहते हैं हर वक्त. और डिस्टर्ब की वजह से दूसरा उसमें इस्तेकामत में नहीं है. जो काम शुरू करते हैं उसमें पूरे तौर पे या उसमें अपना पायदारी नहीं नजर आती उनमें. इसलिए एक तो ये है कि उनके लिए मैं कहूँगा कि 5 वक्त की नमाज पढ़ें और नमाज के साथ साथ एक वजीफा छोटा सा वो पढ़ लें, तो इंशाअल्लाह ताला ये सारा मसला इनको ठहराव आएगा. जो ठहराव उनकी ज़िंदगी में नहीं है उसको ठहराव आ जाएगा. वो ये है कि सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह. और उसके बाद उसकी ख़ास डेट जो है जिनमें ये काम शुरू करे, कोई भी काम शुरू करे, वो डेट से 5, 14, 23 ये डेट्स मतलब 5, 14 और 23 ये लकी डेट्स हैं. किसी महीने की भी जो भी करें, जो भी काम शुरू करें इंशाल्लाह कामयाबी. ठीक है. जी जी बता दें. इसमें ये है कि जी मुझे इनका बाहर सेटल होना नज़र आता है और मुझे इनका बाहर सेटल होना थ्रू मैरिज नज़र आता है. इनके 2 क्वेश्चंस थे कि वो क्या पढ़ाई पूरी कर लेगा और बाहर सेटल हो जाएगा, शादी यहाँ है या बाहर है. शादी उनकी किसी पाकिस्तानी यानी कि फॉरेन नेशनल से भी वहाँ पे हो सकती है, मुस्लिम लड़की से, और ये बाहर रह सकते हैं. 2012 में इनके एकदम चीज़ें खुलेंगी और सेटल होनी शुरू हो जाएंगी. ठीक है, मैं इनको ये भी बता दूं 2011 उनकी अपनी किस्मत का साल है. तो इस साल में काफ़ी ज़्यादा अगर इनिशिएटिव रखें तो काफ़ी ज़्यादा इनके अगर मौका इनको जो भी मिलता है इस साल में इनको ले लेना चाहिए. 2013 और स्पेशली 2013 का एंड और 2014 उनकी शख्सियत का साल है. वहाँ पे जो है ये सेल्फ इनिशिएटिव से कामयाबी हासिल कर सकते हैं. मैं इनको ये बता दूं कि 2009 तक उनके ऊपर जो लास्ट 5 ईयर्स 2009 से पहले जो थे वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टीज थी. और बाहर के वाले से ट्रैवलिंग का इनका सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है और ट्रैवलिंग ये करते रहेंगे. और मैं इनको ये बता दूं कि चेंज ऑफ रेजिडेंस इनकी लाइफ का एक हिस्सा होगा. सो अप्स एंड डाउन्स और चेंज ऑफ होम, चेंज ऑफ रेजिडेंस, चेंज ऑफ जॉब्स बहुत ज्यादा होंगी. लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि इनकी फोकस होने की इनको बहुत जरूरत है, क्योंकि चेंजेबिलिटी और इनकंसिस्टेंसी में जब इंसान इनकंसिस्टेंट हो जाता है तो रियल सक्सेस यानी कामयाबी इंसान के पास नहीं आती. और बाहर के हवाले से ये भी हो सकता है कि इनको आना जाना इनका बहुत रहेगा. ये इनकी लाइफ में है. जी एक वहाँ पे कॉलर. हेलो. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मैं नसीब बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से. जी जी. मैंने पता करना था कि मेरी शादी का पता करना था कि शादी फैमिली में होगी या बाहर होगी और कब तक इनका नात है, और मेरा बाहर जाने का प्रोग्राम बन सकता है या नहीं बन सकता. शख्स तारीख पैदाइश बता दें. 9 दिसंबर 1984. 9 दिसंबर 1984. 29 दिसंबर 1984. 29 दिसंबर 1984. ठीक है ठीक है. थैंक और मैं पता करना था कि मेरा बाहर जाने के इम्कानात हैं या नहीं. ठीक है. थैंक यू फॉर कॉलिंग. जी जो इनका नंबर जो है इनका नंबर 2 नंबर इनका अपना ज़ाती नंबर है और किस्म का 9 नंबर है. कोशिश करें क्योंकि 9 नंबर है, इसकी एफर्ट्स करनी पड़ेगी. मुश्किलात आ रही हैं लेकिन इसके लिए इंशाल्लाह कोशिश करेंगे तो बाहर तो जा सकती हैं. शादी भी इनकी बाहर भी हो सकती है. यहाँ इसकी शादी मुश्किल है. और जिस तरह इन्होंने जो डिटर्मिनेशन किया, इन्होंने जो इन्होंने इरादा बनाया है, विल पावर बहुत ज़्यादा है. अगर कोशिश करेंगी तो इंशाल्लाह चली जाएंगी. इनके लिए 9 नंबर वही बात है, लकी नंबर इनका 9 है. 9, 18, 27 9, 18, 27 ये डेट्स हैं इसके लिए लकी डेट्स हैं. इन डेटों में कोई भी काम करें, कोई इनिशिएटिव लें तो उसमें ये कामयाब हो सकती हैं. जहाँ तक ताल्लुक इनकी मुश्किलात को हल करने का, उसके लिए मैं ख़ास तौर पर सूरह कौसर जो है वो 121 बार अगर रोजाना पढ़ें जब तक बाहर नहीं जाती. बाहर जाने के लिए एक तो रास्ते खुल जाएंगे,
121 बार सूरह कौसर पढ़े, अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला कामयाबी देंगे। चलें। अच्छा जी, इनके बाहर जाने का जो क्वेश्चन है ये इमीडिएट फ्यूचर के अंदर तो नहीं नज़र आ रहा, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म फ्यूचर में कहेंगे विच इज़ मीन्स के 2-3 साल के बाद तो बाहर का कार्ड आता है। तो इनिशियली अगर शादी यहाँ भी हुई और आपका कोई पर्सनल गोल बाहर जाने का भी हो तो इमीडिएट फ्यूचर में वो नहीं है, बट लॉन्ग टर्म के अंदर वो डेफिनेटली आता है। तो अगर बाहर का है कि लॉन्ग टर्म है तो यस, शॉर्ट टर्म है तो नो, लेकिन यहाँ पे भी जो होगा वो इतनी बुरी चीज़ नहीं होगी। सो इट्स नॉट अ बैड कार्ड एट ऑल। ठीक है, एक तो मैं ये बता दूं कि इनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स और डिफिकल्टीज रहेंगे और काफ़ी ज़्यादा ये अपनी किस्मत से ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो शोल्डर करेंगी। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक तो ये कैप्रिकॉर्न है और नंबर जो इनकी शख्सियत का नंबर है वो बहुत हैवी है, जो इसको हैवी कार्मा नंबर कहा जाता है। किस्मत का नंबर भी 9 पे आता है, जैसे मैंने 9 के हवाले से आज बात भी की कि ये जो है स्ट्रगलिंग और फाइटिंग का नंबर है। तो अगर आप आराम से घर बैठ जाएंगे तो कोई हल नहीं निकलना, तो डेफिनेटली आपको स्ट्रगल, स्ट्राइफ, कॉर्स, लड़ाई झगड़ा आपकी लाइफ में ये नॉर्मल होगा। 2011 आपकी शख्सियत का साल है, तो इस साल में आपको शख्सियत यानी आपको किस्मत के हवाले से कोई मौका मिलेगा, तो इस साल को ज़ाया ना होने दें। इसके बाद जो दूसरा साल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा वो 2013 है और वहां पे आपकी लाइफ में सिग्निफिकेंट चेंजेस आएंगे। मैं आपको इतना बता दूं कि आपकी अपनी मर्जी पसंद की शादी होगी तो ज्यादा कामयाब होगी। दूसरी जो चीज है वो ये है कि डेफिनेटली जो आपके हस्बैंड होंगे या वो बाहर के हवाले से उनका ताल्लुक होगा और बाहर के हवाले से उनकी कोई ना कोई जरूर उनकी कोई ना कोई नेशनैलिटी होगी, तो उस हवाले से दैट्स गुड न्यूज। और चलें व्यूअर्स, हम एक छोटे से ब्रेक पे जाना है, ब्रेक के बाद हम डिस्कशन कंटिन्यू रखेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। ब्रेक से पहले हमारे पास कॉलर थी 29 दिसंबर 1984। इनके हवाले से इतना कहना था कि उनकी अपनी फैमिली से बाहर शादी है और पसंद की शादी है जो कामयाब होगी, और डेफिनेटली उनके हस्बैंड का ताल्लुक बाहर यानी ओवरसीज के हवाले से फेवरेबल इन्फ्लुएंसेस हैं इनकी लाइफ में। जी हमारे पास एक और कॉलर है। हेलो जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हुंजा बात कर रही हूँ लाहौर से। जी जी। डेट ऑफ बर्थ है 5 सितंबर जी जी 1982। 1982, ठीक है। बस शादी से रिलेटेड क्वेश्चन का आंसर दे दें, कब कैसे होगी, कब तक होगी और मेरी पसंद शामिल होगी कि नहीं होगी। ठीक है, ठीक है, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़। जी हैं भी वर्गो जी। हाँ जी, इनकी 5 नंबर, इनकी जो इनका साथी नंबर 5 है, ये बड़ा अक्लमंद नंबर है, बड़ा अच्छा नंबर है। और उसके बाद 7 नंबर इनका जो वो किस्मत का नंबर है, और 7 जो बाहर का है, आप एक तो बाहर जाएंगी और शादी भी आपकी हो सकता है बाहर जाए और पसंद की शादी आपकी होगी। और से ख़ास तौर पे ये 5 को स्ट्रेंथन करने के लिए ख़ास तौर पे, क्योंकि 5 का नंबर है उसमें सूर्य डिस्टर्ब में मुस्तरब आप रहती है, तो उसके लिए आप ख़ास तौर पे ये करें कि सुबह की नमाज के बाद सिर्फ सूरह फातिहा 7 बार पढ़ ले करें। 7 बार सूरह फातिहा माँ बिस्मिल्लाह साथ मिला के। सूरह फातिहा ऐसी है इसमें हर किस्म की मुश्किल दूर नहीं टाल सकती, हर मर्ज का, हर मामले का इलाज है, हर मुश्किल हल हो जाती है। सिर्फ 7 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ मिला के आमीन तक, बस इंशाअल्लाह ताला मसला ठीक हो जाएगा। और 7 नंबर इनका जो लकी नंबर जो है इसमें, उसके लिए ये है 7, 16, 25। ये डेट्स जो है आपके लिए लकी डेट्स हैं। किसी महीने की डेट को इन डेटों में आप काम शुरू करेंगे तो अल्लाह इंशाअल्लाह कामयाबी करेंगे। अच्छा जी, इनकी शादी का जो है ये थोड़ी सी इसमें मुझे रुकावटें नज़र आ रही हैं, और इनकी शादी मुझे पाकिस्तान से बाहर नहीं नज़र आ रही, और इनकी शादी में इनकी अपनी मर्ज़ी इतनी शामिल नहीं होगी कि शुरू में इनको कॉम्प्रोमाइज़ शादी लगेगी, लेकिन लेटर ऑन ये टीदिंग प्रॉब्लम्स के बाद बेहतर हो जाएगी। सो प्रॉबेबली एंड टुवर्ड्स द एंड ऑफ नेक्स्ट ईयर के तरफ थोड़ी सी मैरिज लाइन इनकी खुलती है। चलें ठीक है, मैं भी इनके साथ एग्री करूंगी क्योंकि 2011 का जो ईयर है ये ईयर ऑफ एंडिंग्स है, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पेशली 2009 से आपके ऊपर जो इन्फ्लुएंसेस हैं, सैटर्न रिटर्न है, तो डेफिनेटली वहाँ पे आपको इश्यूज और प्रॉब्लम्स आपने फेस किए होंगे। 2011 भी इसी तरह का है, तो इस साल में अगर आप कोशिश करें कि इस साल में तो आप रिलेशनशिप्स को ज़्यादा उनको नाम देने की कोशिश ना करें। 2012 अलबत्ता आपके लिए 1 का ईयर बनता है, तो वहाँ पे आप नई बिगिनिंग्स, नई रिलेशनशिप्स और नए जो है अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से इस शादी के हवाले से आप देख सकती हैं। लेकिन अगर हम आपके बर्थ चार्ट को देखें और वैदिक आपका चार्ट जो मैंने बनाया
ہے اس حوالے سے, تو اس میں آپ کے مدر کا کافی زیادہ انفلوئنس نظر آتا ہے, اور جو بھی آپ شادی کریں گے تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی فیملی کی سپورٹ اس میں بہت زیادہ فنڈامنٹل ہوگی, اور آپ کے 2 میجر ریلیشن شپس لائف میں نظر آ رہے ہیں, 2 یونینز نظر آ رہے ہیں, تو یہ شادی کے والے سے بھی ہو سکتا ہے اور شادی کے بغیر بھی ہو سکتا ہے. سو ضروری نہیں ہے کہ ایک انگیجمنٹ ہو یا ایک ریلیشن شپ ہو جو شادی تک نہ پہنچ سکے, لیکن 2013 میں وہاں پہ زیادہ امکان ہے کہ آپ کی شادی ہو چکی ہوگی, وہاں پہ آپ شادی کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. اور ورگو سے ایک تو آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ گرین پیراڈاٹ آپ پہن لیں یا گرین جیٹ پہن لیں, تو آپ کے اندر کافی زیادہ آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے. سو ہوپ اٹ ورکس آؤٹ فار یو. آپ ایسے کال کر رہے ہیں. ہیلو جی, ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. رمضان مبارک بہت بہت صاحب کو. خیر مبارک. جی جی, روزے رکھیں. میں رضوان بات کر رہا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. اور جی جی بتائیے آپ کا کیا کوشچن ہے؟ ڈیٹ آف برتھ پوچھے نا. میری ڈیٹ آف برتھ ہے 29/11/1988. میں اپنے باہر جانے کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں اور اپنے حالات, اپنا فیوچر. یہ 29 نومبر ہے نا آپ کا؟ 29. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ان کا جی, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. جی قسمت کا ان کا ذاتی نمبر 2 ہے جی, کلیئر کر دو, غیر یقینی سی صورت ہے, جائیں نہیں جائیں. نمبر 3 نمبر ہے اس کا, بڑا اچھا نمبر ہے, لکی نمبر ہے, بڑا فرسٹ کلاس نمبر ہے. بسم اللہ کا نمبر 3 ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کے 66 نمبر ہے, اس کو جمع کر وہ بھی 3 ہے, بڑا لکی نمبر ہے. اس لیے آپ کے حالات بھی بہتر ہو سکتے ہیں, لیکن شرط اس میں یہ ہے کہ 3 دفعہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 بار 786 بار پڑھیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ساری تمنا پوری بھی ہونے کے امکان ہے, اور اللہ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا. لہٰذا دونوں نمبر, یہ 2 نمبر میں جو غیر یقینی سے صورت آ جائے, 3 نمبر میں یقینی صورت آ جائے گی, 3 نمبر جوپیٹر کا نمبر, اس کے بعد پیسے بھی آنے کے امکان ہیں. اس لیے آپ یہ پڑھیں, اور اس کے بعد آپ ڈیٹس آپ کی جو ہیں وہ 3, 12, 21 اور 30. 3, 12, 21 اور 30 یہ آپ کی لکی ڈیٹس ہیں. کسی مہینے کو جو بھی کام شروع کریں, ان ڈیٹ کو شروع کریں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیابی دیں گے. میں نکال رہی ہوں, آپ کر لیں. اچھا, 29 نومبر سے 1988 سے, ایک تو جیسے انہوں نے کہا کہ آپ کی لائف میں ہارڈ ورک اتنا ریٹرن نہیں آئے گا, اور میں آپ کو اتنے اس حوالے سے بتا دوں کہ موقع جو ہے, اپرچونٹی, آپ کو اپرچونٹی گریب کرنی چاہیے. یعنی موقع اگر آ گیا تو دوبارہ موقع نہیں آئے گا. یہ زیادہ تر 3 کے ساتھ یہ پرابلمس آتی ہیں, پر 3 کے ساتھ یہ بھی ایک چیز ہے کہ قسمت کے نمبر جن کا 3 ہوتا ہے, کیونکہ جوپیٹر کے تابع ہوتا ہے, اور میں بتاؤں گی لیکن آپ نے کارڈ نکال لیے. جی آپ بتائیں. اچھا جی, ان کا یہ ہے کہ ان کا جو کریئر ہے یہ بہت ٹرنز لے گا, یہ بہت سی ڈفرینٹ, آپ بہت سی ڈفرینٹ چیزیں ٹرائی کریں گے, لیکن جو آپ کو سکسیس ہے وہ ٹریڈنگ یا کسی, پہلے اگر آپ جاب میں بھی ہو تو سائڈ ٹرم بزنس میں وہ بہت زیادہ اسٹرانگلی ڈیولپ ہو جائے گا, اور آگے جا کے ٹورڈز لیڈنگ ایئر اسٹرانگ رہے گا. شروع میں کافی ٹیدنگ پرابلم, آپ کافی ڈفرینٹ چیزیں ٹرائی کرو گے, اور ڈفرینٹ چیزوں میں ٹریڈ یا جس کا مشینری سے تعلق نہ ہو اس میں ٹرائی کریں, اس میں اسٹرینتھ ہوگی. چلیں ٹھیک ہے. اور جیسے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ 3 کے حوالے سے, ایک تو پیرنٹس کی وجہ سے کافی زیادہ اپوزیشن آ جاتی ہے, اور بچے جو اپنی مرضی کرنا چاہتے ہیں, جو زیادہ ینگ ایج پہ کوئی نہ کوئی جو ہے پوٹینشیل ان کی بلاک ہو جاتی ہے. دوسرا آپ کی جو امپورٹنٹ چیز ہے, ایک آپ کو ویٹ گین, ویٹ لاس کے حوالے سے بھی ایشوز ہیں, اس کے حوالے سے بھی آپ کو خیال کرنا چاہیے. دوسرا جو چیز ہے 2011 آپ کے لیے فائنینشیل ایئر ہے, تو اس ایئر میں آپ کو جاب کے حوالے سے اپرچونٹی ملے گی. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس حوالے سے اگر آپ 2009 سے اگر آپ باہر جانا چاہ رہے تھے تو وہاں پہ پرابلمس تھی, لیکن گڈ نیوز از کہ جب سال کے آخر تک آپ جائیں گے تو وہاں پہ سیٹرن کی پوزیشن, یعنی تھوڑی بہت جو نیگیٹیوٹی یا نیگیٹو ایسپیکٹس ہیں وہ تھوڑے سے کلیئر ہو جائیں گے. تو وہاں پہ نومبر 2011 کے جو بعد کی جو سچویشن ہے, اسپیشلی 2.5 ایئرس جو آ رہے ہیں, وہاں پہ آپ کی باہر کے والے سے خواہشات بھی پوری ہوں گی, اور وہاں پہ آپ کوشش کر کے دیکھ سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 3 کا نمبر جن کی بھی قسمتوں کا نمبر ہوتا ہے وہ ان کو اپرچونٹی گریب کرنی چاہیے. ہارڈ ورک اگر آپ ایکسپیکٹ کریں گے کہ 100% ریٹرن ملے گا تو 100% ریٹرن نہیں ملے گا. اور میں آپ کو سالوں کے حوالے سے بتا دوں 2014 اور 2015 آپ کے لیے لائف چینجنگ ایئرز ہوں گے, تو اس حوالے سے آپ کو, اور باہر کا ایریا بہت اسٹرانگ ہے, اوورسیز کے حوالے سے آپ کے بہت فرینڈز یا کلچرز یا اس حوالے سے ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے بھی آپ کو بہت فائدہ مل سکتا ہے. دوسری جو چیز ہے فیروزہ پہن لیں, ٹرکوائز آپ کے لیے بہت سوٹ کرے گا. جی ہمارے سے کال رہے. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں عفت بات کر رہی ہوں. جی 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 میں مریم صاحب کو بھی السلام علیکم بولتی ہوں. مریم بہت دیر بعد ہماری شو مریم پہ آئی کیسی ہیں؟ مریم میں آپ سے پہلے بھی بات کر چکی ہوئی ہوں, آپ سے پرسنلی مل چکی ہوئی ہوں. اچھا. تو ابھی میں پوچھنا چاہ رہی ہوں اپنی شادی کے بارے میں. جی
اور میں اپنے فیوچر کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں, اور یہ ہے کہ میں شادی کے بعد کیسی لائف رہے گی, اور مجھے اسٹون کون سا سوٹ کرے گا. ڈیٹ آف برتھ؟ ڈیٹ آف برتھ 1 جنوری 1975. چلیں 1 جنوری 1970. اور کب تک ہوگی میری شادی؟ ٹپیکل کیپریکارن ہے. جی جی ٹھیک ہے. ان کا نام شادی جی ان کا نمبر جو ہے اچھا جی جی وہ صاحب بتائیں. قسمت نمبر 1 ہے, قسمت کا نمبر 1 ہے. نہیں ان کی اپنی شادی کے حوالے سے کوشچن ہے. پوچھے نا, کہہ رہے ہیں اچھا 75 ہے. جی جی تو ان کا اپنا ذاتی نمبر 1 ہے. جی جی بڑا اگریسو ہے, بڑا غصے والا اور بہت بڑا سخت قسم کا نمبر ہے. اور نمبر 6 نمبر جو ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ پیار محبت کرنے والا نمبر ہے, بڑا اچھا زورا کا نمبر ہے 6 نمبر. یہ قسمت کا نمبر ہے, اچھا نمبر ہے. لیکن جہاں تک تعلق ان کا 6 نمبر جو ہے نا, اس کے حساب سے ڈیٹ جو ان کی جو ہے وہ ہیں 6, 15 اور 24. یہ ڈیٹ ان کی قسمت کی ڈیٹ ہے. ان ڈیٹوں میں کوئی کام شروع کریں گی تو اس میں کامیابی ہوگی. اور جہاں تک تعلق ہے شادی کا, شادی تو اب ہو جانی چاہیے تھی. شادی پتہ نہیں کیوں رکی ہے, یا شادی ہو چکی ہے. شادی ہو چکی ہے. نہیں مجھے نظر آتا نہیں ایسی بات, شادی تو میرا خیال ہے تو اس میں یہ بھی ہے تو اگر نہیں ہو سکی تو بس رکاوٹیں جو آ رہی ہیں, تو رکاوٹیں کے لیے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو کہ کم سے کم سورہ فلق اور سورہ ناس. ویسے رمضان شریف کا مہینہ ہے, اس میں آپ نماز بھی پڑھ رہی ہوں گی, باقاعدہ اور بھی ذکر اذکار کر رہی ہوں گی, تو اس لیے سورہ فلق اور سورہ ناس 121 بار روزانہ روز کو رات کے وقت پڑھیں, کسی وقت پڑھ لیں, تو انشاءاللہ یہ مہینہ پورا گزار لیں تو ہو سکتا ہے اس کے اللہ تعالیٰ ایک معجزہ پیدا کر دے اور آپ کے بہتر سے حالات پیدا ہو جائیں گے. اچھا خاندی آپ کے شادی کرنا چاہتی, لیکن شادی کی مرضی کی ہوگی آپ کی, جہاں اپنی پسند ہوگی وہی یہی شادی ہوگی. چلیں ٹھیک ہے ویورز, ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں تو we'll be right back. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ویورز. بریک سے پہلے ہمارے پاس عفت کی کال 1 جنوری 1975 ان کی ڈیٹ آف برتھ, اور مریم کے لیے انہوں نے اسپیشلی ریکویسٹ کی تھی کہ ان کی ریڈنگ کر لیں. جی اچھا جی, ان کی شادی کا کارڈ فائنلی یہ سکسیس کارڈ میں آتا ہے. سو اگر آپ ان کی بالکل چیزیں جہاں پہ کھلتی ہیں تو 19 نومبر آن ورڈز کسی بھی ٹائم ان کی شادی کے چانسز ہو سکتے ہیں. انیشل AS بہت اسٹرانگ انڈیکیٹ ہو رہے ہیں, سو گڈ نیوز ہے ادھر. جی ان کے حوالے سے مجھے نظر آ رہا ہے 2009 ان کے لیے بہت ایک سگنیفیکنٹ ایئر گزرا ہے, اور وہاں پہ ان کے لائف میں کافی زیادہ چینجز آئی ہوں گی. لیکن اگر ہم ہسٹری میں اگر ان کا لائک پاسٹ لائف میں دیکھتے ہیں تو 2004 آنورڈز وہ جو ہے جس کو ہم کہیں سیٹرن کے برے پیریڈ میں تھی, اور اسپیشلی 2007 سے لے کر 2009 تک وہاں پہ ان کی یا تو ہیلتھ کے ایشوز تھے یا پرسنل لیول پہ ان کی کافی زیادہ ڈیفیکلٹیز تھیں. ابھی 2009 پہ جب اسٹاک کی پوزیشننگ چینج ہوئی تو گھر کے حوالے سے کافی زیادہ انسٹیبلٹی آئی, اور یہ ابھی بھی ان کو ایکسپیرینس ہو رہی ہے. 2011 اچھا ہے کہ ان کی قسمت کا سال ہے, اور ان کی قسمت کا نمبر بھی 6 ہے, محبت کا نمبر ہے, جس طرح مریم کی شخصیت کا نمبر 6 ہے. تو ہم 6 کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ بہت آئیڈیلسٹک لوگ ہوتے ہیں, بہت پرفیکشنسٹ ہوتے ہیں, اور محبت سے جو ہے بہت زیادہ انسپریشن لیتے ہیں. جو اچھی چیز نظر آ رہی ہے کہ اس سال آپ کی قسمت کا سال ہے, تو اس سال میں بھی آپ کو اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں شادی کے حوالے سے. اور اگر اس سال میں آپ کی شادی کے امکانات نہیں ہوئے تو 2012 میں زیادہ اکیلا پن ہے, یا زیادہ آپ کے اوپر ورک لوڈ آ سکتا ہے. پھر جہاں پہ 2015 آپ کے لیے سگنیفیکنٹ ایئر ہے, تو میں آپ کو یہی مشورہ دوں گی کہ اس سال میں آپ شادی کے معاملات طے کر لیں تو آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. اس سال میں آپ کو پروپوزل بھی آ جائے گا, یعنی کوئی نہ کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ اس سال میں ہو جانی چاہیے.
कैप्रिकॉर्न के स्टार से एक तो आप मैं कैप्रिकॉर्न से आपको स्टोर नहीं दूंगी क्योंकि आपकी जो कैप्रिकॉर्न का रूल है सैटर्न और आपकी शख्सियत का नंबर 1 है, सूरज एक दूसरे के दुश्मन सितारे हैं। लेकिन 6 के नंबर से मैं आपको कहूंगी कि ज़रकॉन पहन लें या डायमंड आपके लिए बहुत सूट करेगा, तो ये स्टोन, लेकिन स्टोन आपके स्किन के साथ टच करना चाहिए। जी व्यूअर्स, हमारे पास एक और कॉल रहे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैडम मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ, आमिर सईद। जी जी आमिर जी, मेरी डेट ऑफ बर्थ है जी 11/11/1973। ठीक है, 11 नवंबर 1973। जी जी, क्वेश्चन क्या है आपका? जी मैडम, क्वेश्चन ये है, मैं जो भी अपना काम शुरू करता हूँ या जॉब करता हूँ कहीं पे वो फ्लॉप हो जाती है, यानी कि मेरा नुकसान ही होता है। और शादी जो मैंने की हुई है अपनी मर्जी से की हुई है, ठीक है, उसमें 2 बेटियां मेरी और 1 बेटा है। इसमें भाई बात ये आमिर साहब, मैं कोई भी काम करता हूँ ना वो मैं बिल्कुल जीरो हो जाता हूँ। स्टार्ट में बहुत अच्छा चलता है लेकिन उसके बाद फिर बिल्कुल जीरो हो जाता हूँ मैं। अच्छा चलें, ठीक है, आपको स्कॉर्पियो के हवाले से बताएंगे कि आपका स्टार स्कॉर्पियो है, नंबर मास्टर नंबर 11 किताबें आप पैदा हुए हैं, बट आपको हम जी जी मैं बताता हूँ क्लियर कट। आमिर साहब फिक्र ना करें, अल्लाह ताला आपकी मदद कर फरमाएंगे। नंबर 1 आपका नंबर 2 है ज़ाती नंबर, और 6 नंबर जो उसका आपका किस्मत का नंबर है। और ये जो कहते हैं आप जो काम शुरू करते हैं करें, नंबर 1 तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं ये काम करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी मदद करेंगे, आपके सारे काम रुके और ठीक हो जाएंगे। नंबर 1 आप अपनी बेगम को खुश रखें। पहली बात तो ये है कि उसको खुश 4 महीने 10 दिन उसको सरफ नजर करें, उसकी हर बात को बर्दाश्त करें। वही मैं कह रहा हूँ ना, सुने बात ये मैं उसको बता रहा हूँ, ये करें। और उसके बाद ये है कि आप इत्तेफाक अल्लाह ताला की मेहरबानी से रमज़ान आपको मिल गया, रमज़ान शरीफ, इसमें आप ऐसा करें कि हर जुमे को, सिर्फ मैं 8 दिन के बाद कह रहा हूँ, हर जुमे को आप 4 रकत नमाज इस तरह पढ़ें कि हर रकत के बाद सूरह फातिहा के बाद 1 दफ़ा आयतुल कुर्सी और 15 दफ़ा सूरह कौसर। हर रकत के बाद 4 रकत पढ़नी है आपने, हर रकत के बाद सूरह फातिहा के बाद सूरह 1 दफ़ा आयतुल कुर्सी और 15 बार 15 टाइम आपने सूरह कौसर पढ़नी। इंशाअल्लाह ताला आप 4 दफ़ा 4 जुमे या 5 जुमे में पढ़ेंगे, एक तो आपकी मुश्किल हल होगी। और जो आप कह रहे हैं मैं काम जो शुरू करता हूँ ख़त्म हो जाता है, वो होता नहीं है और अब रुक जाता है, वो भी आपका ठीक हो जाएगा। और 6 नंबर के हिसाब से आपकी डेट जो है महीने की वो है 6, 15 और 24। इन डेट को, इस डेट को खास तौर पे आप करें तो इंशाल्लाह कामयाबी आपको मिलेगी। अच्छा। फिक्र अगर घबराने वाली बात नहीं है, बीवी को खुश, मियां बीवी का तलकात अच्छे होने चाहिए। जी व्हाट्सएप आमिर, ये इनके आप टिप्स ले, लेकिन यहाँ पे ये है कि आपकी बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी है जिसमें 2 चीज़ें हो सकती हैं, या तो ये नज़र हो सकती है या शायद थोड़ा सा जादू के भी कार्ड्स होते हैं। जो आपको इन्होंने एंटीडोट सूरह कौसर बताई है वो दोनों के लिए बहुत अच्छी है, और सूरह बकर भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन डेफिनेटली इसका कोई एंटीडोट यानी कि इसका कोई करें कि कोई नेगेटिव एनर्जी उतरे। मुझे ये ज़्यादा लक का नहीं, नेगेटिव एनर्जी नज़र या इस तरह की कोई चीज़ लग रही है। ठीक है, इनके हवाले से मैं ये कहूँ कि वो अपने स्टार के हवाले से कह रहे थे कि मैं स्कॉर्पियो हूँ, स्कॉर्पियो की बहुत अच्छी पोजीशन है। मैं स्कॉर्पियो के हवाले से वो ये बता दूं कि 2008 के एंड में, सितंबर 2008 में स्कॉर्पियो का वेस्टर्न चार्ट से जो रूलर है प्लूटो, उसकी पोजीशन चेंज हुई और वहां पे ना सिर्फ उसने सारे एक वर्ल्ड एट लार्ज पे एक इकोनॉमिक मेल्टडाउन करवाया, बल्कि स्कॉर्पियोज को भी एक धचका फील हुआ। उनको फील हुआ कि जैसे उनके मामलात या क्राइसिस उनके साथ उनको कन्फ्रंट करने पड़े। तो 2008 जो था और 2009 स्पेशली स्कॉर्पियोज के लिए इतना अच्छा ईयर नहीं था। अगर हम इनके बर्थ चार्ट में पोटेंशियल देख लें कि आपके बार बार आप कह रहे हैं कि आपको क्राइसिस या आपको फॉल आपको फील होता है, राइज एंड फॉल, ये इस वजह से है कि वैदिक चार्ट से आपका जो 10th हाउस का रूलर है, करियर का रूलर, वो सैटर्न है। सैटर्न जो है उसकी पोजीशन इतनी अच्छी नहीं है, तो ये बार बार आपको प्रॉब्लम्स देगा, बार बार आपको क्राइसिस फेस करनी पड़ेंगी। किस्मत का नंबर, ऑल्दो डिस्पाइट द फैक्ट कि स्कॉर्पियोज की इस वक्त अगर हम पोजीशन देखें तो पार्टनरशिप का एरिया बहुत स्ट्रांग है, पार्टनरशिप से आप फायदा उठा सकते हैं। अगर आप सोल वेंचर्स करेंगे तो आपको प्रॉब्लम्स आएंगी। और मैं आपको ये बता दूं कि 6 का नंबर जो है किस्मत का नंबर, वो फेवर और लक से चलता है। इस वजह से खवातीन से फेवर मिलना और खवातीन यानी माँ से और बीवी से यानी उनकी गुडविल होना और उनसे मोरल सपोर्ट मिलना आपको बहुत जरूरी है। और 2014 जो है वो आपके अपनी शख्सियत का साल है, तो वहां पे आपकी बेहतरी हो सकती है। 2011 जो है फाइनेंशियल ईयर है, लेकिन इसमें आपने फाइनेंशियल बजटिंग करनी है और पार्टनरशिप से आपने फायदा उठाना है। जी मैं आपसे एक और कॉल रहे। हेलो जी जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। एहसान बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से। जी जी इसरार साहब।
احسان. احسان. alright. جی جی. میں نے یہ پتا معلوم کرنا ہے, میری 3 بیٹیاں ہیں تو بیٹے کے بارے میں معلوم کرنا ہے. ان کا نام بتا دیں. کس کا نام؟ اپنے بیٹے کا نام بتا دیں. نہیں, بیٹے کے بارے میں معلوم. بیٹا ہے, 3 بیٹیاں. اچھا کب ہوگا؟ نہیں, ڈیٹ آف برتھ بتائیں آپ. جی جی, آپ تاریخ پیدائش بتا دیں. 6/11/1979. ٹھیک ہے, 6 نومبر 1979. یس. ٹھیک ہے. جی جی, اسکارپیو آپ بھی ہیں, ہمارے بہت اسکارپیوز کال کریں جی. اور آپ کو بیٹی کی خواہش ہے. ان کا نمبر جو ہے نا وہ ہے, ان کا نمبر 6 نمبر ہے, ذاتی نمبر, ان کا شخصیت کا نمبر, قسمت کا نمبر, اور 7 نمبر قسمت کا نمبر ہے. 7 اور 6 13 4 نمبر ان کا ہے. اس لیے ان کا جہاں تک انہوں نے کہا ہے کہ بیٹیاں ہیں, اللہ تعالیٰ بیٹا بھی دے گا. بیٹیاں بھی ویسے رحمت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی فرمایا ہے کہ بیٹیاں رحمت ہے اور بیٹا نعمت ہے, اور رحمت جو ہے وہ نعمت پہ غالب ہے. پہلی بات تو یہ, اور جنت کا وہ مالک ہوتا ہے اگر صحیح طور پہ تربیت اس کی کرے. گھبرانا نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے, اور اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو اور کچھ دے گا بیٹے کے بدلے. جہاں تک بیٹے کا تعلق ہے, انشاءاللہ تعالیٰ بیٹا بھی ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعائیں. لیکن وہ تو بیٹا چاہ رہے ہیں. ہاں تو بیٹے کے کہہ رہا ہوں نا, میرا مطلب اللہ تعالیٰ دعا کرے, لا یرد القضاء الا بدعاء. دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے. تو بیٹا دینا تو کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ کے پاس میں بہت کچھ ہے. تو اس لیے بات کرنے کا یہ کہہ رہے ہیں کہ سورہ کاف اس کی آیت نمبر 10, ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا. یہ آپ 121 بار صبح کے ٹائم اور 121 بار شام کے ٹائم, 4 مہینے 10 دن دونوں میاں بھی پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خصوصی ایک بوجھ پیدا ہوگا. اللہ تعالیٰ اپنے دست غیب سے آپ کو نرینہ اولاد بھی دے دیں گے. اس کے بعد میں کوئی کمی نہیں ہے. وہ جب چاہے اللہ تعالیٰ رحمت کر دے اور رحمت سے آپ کو پورا طرح نہلا دے. اللہ تعالیٰ دے گا آپ کو بیٹا انشاءاللہ, مجھے یقین ہے, اور بیٹا آپ کو ملے گا. اور یہاں تک 7 تاریخ جو آپ کی ہے, یہ 7 آپ کی لکی نمبر ہے. اس میں یہ ہے کہ 7, 16 اور 25 یہ ڈیٹس آپ کی بڑی قیمتی ڈیٹ ہیں. ہر مہینے کو آپ یہ کام کریں. جی جی جی. ہاں جی, ان کا جو کوشچن ہے کہ بیٹا ہوگا تو ان کا بیٹا ہو جائے گا. دیٹس گڈ نیوز فار یو. بیٹا مل گیا, بیٹا ان کا آ رہا ہے انشاءاللہ. اور دیٹس گڈ نیوز فار یو. جو انہوں نے بتایا یہ آپ ریسائٹ کریں, لیکن اللہ کی طرف سے بھی اولاد بیٹے کا آپ کا لکھا ہوا ہے. سو گڈ نیوز فار یو. چلیے ٹھیک ہے مریم, ہم دونوں جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں انہوں نے آپ کو یس کر دیے. بٹ میں آپ کو یہ بتا دوں, ایک تو آپ اسکارپیو ہیں, قسمت کے نمبر سے آپ کا نیپچون پہ نمبر آتا ہے. نیپچون کی اس وقت پوزیشن اتنی اچھی نہیں ہے, اور اگر ہم نیپچون کی پوزیشن دیکھیں تو 7 کے نمبر سے جو نیپچون کا رولر ہے وہ تقریباً 14 سال میں نیپچون ایکویریس میں آگے پیچھے ہو رہا تھا. اس وقت بھی نیپچون ریٹروگریشن میں ہے, تو اس وجہ سے آپ کے خواہشات تو پورے ہو نہیں سکتے. اگر ہم آپ کی پرسنل چارٹ کے حوالے سے دیکھ لیں تو اس پہ یہ ہو سکتا ہے کہ جب جوپیٹر کی پوزیشن اچھی ہو, جب سیٹرن آپ کے بچوں کے خانے سے دور ہو جائے تو وہ اینڈ آف دی ایئر میں ہی ممکن ہے. تو اس وجہ سے 2009 میں جو آپ کے بچوں کے حوالے سے ایکسپیکٹیشن تھی وہ تو پوری نہیں ہو رہی تھی. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ کے چارٹ میں یعنی بچیوں کی پیدائش زیادہ ہے, اور ان کے حوالے سے آپ کو سکسیس بھی زیادہ ملے گی. لیکن آپ کی جو خواہش ہے 2014 آپ کی اپنی جو ہے شخصیت کا سال ہے, تو 2012 کا جو مڈ آف 2012 ہے وہاں پہ آپ کی جو ہے سچویشن بہتر ہو جائے گی, اور جو فردر آن 2014 تک آپ کی جو خواہشات ہیں وہ پوری ہوں گی. اور آپ سٹون کے حوالے سے اگر سٹون پہنا جائے تو اپنی وائف کو مون سٹون پہنا دیں, that's I heard کہ وہ فرٹیلیٹی کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. ویل ویورز, ہمیں ایک چھوٹے سے بریک پہ جانا ہے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ویورز. اور کال لینے سے پہلے وٹو صاحب کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ رمضان کا جو سگنیفیکنس ہے, اسپیشلی اگر ہم ستاروں کا ایک پروگرام کر رہے ہیں, دس از لائک ریلیٹڈ ٹو ایسٹرالوجی, تو آپ رمضان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اصل چیز ہے رمضان جو بابرکت مہینہ ہے, اور اللہ تعالیٰ نے خود یہ رمضان شریف کی عظمت اس لیے ہے کہ اس میں قرآن اترا. اس کی عظمت دوسرے مہینوں سے اس لیے ممیز کرتی ہے اس کو کہ اس میں قرآن اترا ہے, اور اس کی فضیلت زیادہ ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اتفاق سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی میں ہمیں رمضان شریف مل گیا ہے, اس کے باقاعدہ روزے رکھیں اور اس روزے کی پابندی کریں اچھی طرح سے. جس طرح وہ ظاہر ہے کہ آپ مسلم چینلوں پہ ان کے لیے ان کی تفصیلیں سنتے رہتے ہیں, لیکن ایک میں بات بتاؤں کہ ایک روزہ اگر چھوٹ گیا آپ کا یا آپ نے قضا کر دیا تو ساری زندگی آپ روزے رکھتے ہیں, لیکن اس روزے کا نعمت بدل نہیں ہو سکتا. ایک اس لیے کہ روزے کی اہمیت اس لیے اللہ نے کہا کہ روزہ میرے لیے, میں اس کی جزا دوں گا.
پھر ایک اور حدیث ہے کہ روزہ میرے لیے میں ہی اس کی جزا ہوں. اور وہ یار جس نے روزہ رکھا اس نے مجھے پا لیا, جس نے اللہ کو پا لیا اس نے سارا کچھ پا لیا, اس نے ساری دنیا اس کے ساتھ. جو آپ دعائیں بتاتے ہیں ان کا, ہاں تو دعا خاص طور پہ میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کو کہا گیا, ایک ہی وظیفہ اللہ نے اپنے نبی کو دیا, سورۃ المومنون اس کی جو آیت آخری ہے جہاں ختم ہو رہی ہے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, کہا گیا اے میرے حبیب آپ یہ کریں گے, اے میرے رب رحم کر اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. یہ حضور کو کہا گیا, اور ہمیں یہ کہا گیا ان اللہ ملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما. ہمیں کہا گیا کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں, اے مان والو تم بھی نبی پر درود اور سلام بھیجو, لہٰذا زیادہ درود کی کثرت سے کریں, اور یا ارحم الراحمین ارحم یہ وظیفہ زیادہ کرے. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خزانے کھول دیں گے, آپ کی بیمار ہے تو شفا ہو جائے گی, کوئی تنگ دست ہے تو اس کی خوشحالی آ جائے گی, اگر کوئی پریشانی تو دور ہو جائے گی انشاءاللہ. اور رمضان میں ایک میسج میں بھی دینا چاہوں گی کہ آپ اپنا اینگر فورگیو اینڈ فورگیٹ کریں, اور بالکل اپنے پاس سے آپ اپنے جو غصہ ہے یا اینگر اس کو دل سے معاف کریں اور نکالنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, ابھی سامنے سے ایک اور کال رہے. ہلو, السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی ذیشان بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی جی, میری ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ 7 دسمبر 1981 ہے. 7 دسمبر 1981. ٹھیک ہے, میں اپنا فائنینشیل فیوچر کے بارے میں جاننا چاہ رہا ہوں, اور پلیز اگر ہو سکے تو تھوڑا ڈیٹیل میں بتا دیجیے گا. فائنینشیل فیوچر, آلرائٹ, تھینک یو فار کالنگ. جی بھٹو صاحب. ہاں, ان کا نمبر جو ہے ذاتی نمبر ان کا 7 نمبر ہے, یہ قسم کا کمر کا نمبر ہے, بڑا اچھا نمبر ہے, اور اس کے بعد یہ 2 نمبر ان کا جو قسمت کا نمبر ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں فنانشل کے طور پہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میرے فنانشل ذرا خراب ہیں. ایک تو یہ بہتر ہے کہ آپ کی لکی 2 11 20 27 اور 29, 2 11 20 29 یہ ڈیٹس آپ کے لیے بڑی لکی ڈیٹس ہیں. ان ڈیٹوں میں کوئی بھی کام کریں تو اس میں اللہ تعالیٰ آپ برکت ڈالیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ فنانشل کی میں صاحب تو کہنا چاہتا ہوں آپ کو, اگر یہ وظیفہ آپ کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی فنانشیل پرابلم بھی ختم ہو جائیں گی. وہ یہ ہے کہ سورہ آل عمران اس کی آیت نمبر 18 اور 26 اور 27 یہ 2 ہوتے ہیں. شاہد اللہ انہ لا الہ الا الملائکۃ و اولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا العزیز الحکیم, یہ سورہ 18 ہے. دوسری ہے سورہ 26 قل اللہ مالک الملک سے شروع ہوتی ہے, حساب تک جاتی ہے. یہ آپ 3 آیتیں ملا کے ہر نماز کے بعد 5 دفعہ اپنے اوپر لازم کر لیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی فنانشیل پریشانی دور ہو جائیں گی, اور اللہ تعالیٰ آپ کو نئے نئے راستے دیں گے, اس میں آپ آسانی سے اپنا مسئلے حل کر سکیں. جی جی, اچھا جی, ان کا فائنینشیل پیٹرن بہت زیادہ آپ کا انٹرسٹنگ ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ لوگوں سے, یعنی کئی لوگ اپنے کانٹیکٹ سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے, آپ سینسبلی اگر چاہیں تو اپنے کانٹیکٹ سے یہ آپ کے وسیلے بن سکتے ہیں, اور اس میں آپ اپنی سکسیس کا لیڈر آگے کر سکتے ہیں. یہ آپ کا آگے جا کے بہت زیادہ فائنینشلی سکسیسفل آتا ہے, اور یہ ملٹی ڈائمینشنل آتا ہے, یعنی کہ آپ بزنس میں بھی ورائٹی لے سکتے ہیں. اور یہ سیلف ڈیولپمنٹ کا کارڈ ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی 6 سینس یہ پیسے کمانے کے اس کے اندر نیچرلی بہت شارپ ہے, تو اس کو آپ جتنا بھی یوز میں لائیں گے یہ بہت ایکوریٹلی چلے گی. ٹھیک ہے, اور میں ان کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کی جو پرسنل برتھ چارٹ ہے, ایک تو یہ سیجیٹیریس ہے, اور دوسرا ان کے اوپر چاند کا بہت اثر ہے, کیونکہ 7 اور 2 پرانے جو نمبرز کے حوالے سے دیکھا جاتا ہے تو 7 کا رولر نیپچون ایز ویل ایز دا مون سمجھا جاتا ہے. تو دونوں طرف سے پانی, یعنی مون چاند جو ہے وہ پانی سے ریلیٹڈ, نیپچون بھی پانی سے ریلیٹڈ ہے. تو اس حوالے سے جس طرح پانی کے اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں, ان کے بھی لائف میں اپس اینڈ ڈاؤنس اسی طرح رہیں گے. میں ان کو یہ بھی کہوں گی کہ جو بھی کام کریں نئے چاند کے حوالے سے کریں, اور چاند گرہنوں کے حوالے سے ان کو کیئرفل رہنا چاہیے, وہاں پہ وہ ان کو رسک نہیں لینا چاہیے. 2009 سے ان کا سیٹرن جو ہے ان کے پیسے کے جو پلانٹ ہے اس کے ساتھ چل رہا ہے, تو وہاں پہ ان کو سلو اینڈ اسٹڈی والی سچویشن ہے, کیلکولیٹڈ رسک ان کے لیے کامیاب رہے ہوں گے. اور میں ان کو کہوں گی کہ سال کے آخر تک بھی ان کو یہی جو ہے کیئرفل رہنا چاہیے ان معاملات میں. اسپیکولیشن وغیرہ میں ان کو نہیں پڑنا چاہیے, کیونکہ اسپیکولیشن سے ان کو نقصان ہو جائے گا. گیمبل نہیں کرنا چاہیے, تو کیلکولیٹڈ رسک لیں, اس حوالے سے ان کا بہت اچھا ہے. اور میں ان کو یہ بھی بتا دوں کہ 2011 ان کے لیے 5 کا ایئر بنتا ہے, تو 5 کے ایئر میں انسٹیبلٹی ہوتی ہے, انسٹیبل حالات ہوتے ہیں, ایک جیسے حالات نہیں ہو سکتے. اس وقت بھی ان کو کوئی اپرچونٹی ملی ہوگی مئی کے بعد, اور وہاں پہ ان کو یہ اپرچونٹی اویل کرنی چاہیے. ان کو کوشش کریں کہ یہ اپرچونٹی نومبر سے اویل کر لیں, نومبر سے پہلے اویل کر لیں, کیونکہ نومبر کے بعد
اگین ان کو پھر بجٹنگ کی ضرورت پڑے گی اور ایسے معاملات آئیں گے کہ ایکسپینڈیچر جو ہے وہ انکم سے زیادہ ہو جائے گا. 2012 آپ کے لیے فیملی رسپانسبلٹی کا ایئر ہوگا. 2013 آپ کی اپنی شخصیت کا سال ہے, تو وہاں پہ آپ کو قسمت کے حوالے سے ایک نیا موقع ملے گا. لیکن میں یہ بتا دوں کہ سیجیٹیریس سے آپ فیروزہ پہن سکتے ہیں, یہ بھی آپ کا سٹون ہے, اور سلور زیادہ پہنے کیونکہ چاند سے ریلیٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں سلور سے زیادہ مستفید ہوتے ہیں. ویوز آپ ایسے کال کر رہے ہیں. ہلو, سفر وسیلہ ہے, سفر ہوتا ہے, سفر کرنے سے فائدہ ہوتا ہے. جی سفر سے بھی فائدہ ہوگا. جی ہمارے پاس سے کال کر رہے ہیں. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں ثنا بات کر رہی ہوں شیخ سے. جی ثنا, جی ثنا بولیے. 27 اگست 1991 ڈیٹ آف برتھ ہے. ٹھیک ہے, 27 اگست 1991. ٹھیک ہے جی, فیوچر کے بارے میں پوچھنا ہے اور پڑھائی کے بارے میں. ٹھیک ہے, آپ کو بتاتے ہیں. اور شادی کے بارے میں. ٹھیک ہے, شادی اور پڑھائی کے حوالے سے. ٹھیک ہے, تھینک یو فار کالنگ ثنا. جی ان کا نمبر جو ہے خالی اس کا قسمت کا ذاتی نمبر 9 ہے, بڑا زبردست نمبر ہے, بڑی ذہین ہے, انٹیلیجنٹ ہے. لیکن یہ اس کے بعد ایک نمبر اس کا, دونوں 9 میں بھی ایک 9 نمبر بھی وہ اگریسو ہے, 1 نمبر بھی اگریسو ہے, غصہ بہت زیادہ آتا ہے اور یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کرتی ہیں. وہاں تک کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں, اپنی بات سنانے کے لیے تیار ہوتی ہیں. جہاں تک شادی کا تعلق ہے تو سوچ سمجھ کے کرنی پڑے گی شادی. اس لیے آپ کی خواہش ہوگی کہ میں اپنی پسند کی شادی کروں, ہو سکتا ہے کہیں بات بھی ہو, لیکن یہ ہے کہ کوشش کریں کہ اپنے ارینج میرج ہو کر بڑی اچھی, ماں باپ کے کہنے پہ شادی ہو جائے تو بڑی کامیاب شادی رہے گی اور شادی صحیح بھی ہو سکتی ہے, اور ہو سکتا ہے باہر ہو لیکن آؤٹ آف فیملی ہو سکتی ہے شادی, آپ کی فیملی میں نہیں ہے. لیکن یہ تاہم تعلق تھوڑی 9 کے اور دونوں کے لیے مشکلات ہیں, کافی ہارڈ شپ آپ کے سامنے آ رہی ہیں. تو ان کی مشکلوں کے لیے میں یہ کہوں گا آپ کو کہ سورہ جو ہے سورہ توبہ پارہ 11 اس کی آیت نمبر 59, حسبنا اللہ سیؤتینا اللہ من فضلہ ورسولہ انا الی اللہ راغبون. یہ ہر نماز کے بعد صرف 11 بار پڑھ لیں. 59 آیت ہے سورہ توبہ پارہ 11. انشاءاللہ کا ترجمہ دیکھیں گی آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ میں کیا کروں. اور صاحب اس ٹائم کا ہے. جی مریم. اچھا, ان کا تو مجھے کافی زیادہ ڈپریشن کا, فیئر کا, خوف کا اس قسم کا لگتا ہے. جیسے ان کو ایک تو انزائٹی بہت زیادہ آپ کو ہوگی فیوچر کی, اور دوسرا بہت زیادہ ڈپریشن کا کارڈ ہے. اس کو آپ تھوڑا سا فائٹ کرنے کی کوشش کریں کیونکہ یہ آپ کی آگے کریئر کا کارڈ سٹرونگ آتا ہے. اگر آپ ڈٹرمنیشن اس ڈپریشن کو فائٹ کر لیں تو کریئر ہے, اور اس کے بعد میرج ابھی آگے فیوچر میں 3-4 سال نہیں ہے, لیکن جب ہے تو بہت اچھی ہے, فیملی سے باہر ہے, اور اس کے اندر بھی آپ کی پرسنالٹی میں جو فیئر کا ایلیمنٹ ہے وہ اس میں ڈسٹربنس لا سکتا ہے. تو کانفیڈنس, سیلف کانفیڈنس کی طرف زیادہ توجہ دیں. جی میں ان کو یہ بتا دوں کہ ایک تو غصے کی تیز ہیں, غصے پہ قابو پائیں, اور دوسرا ان کی قسمت کا نمبر 1 ہے جو سورج کتابیں آتا ہے, ایڈمنسٹریٹو فیلڈز ان کو سوٹ کریں گی. اور جہاں پہ کالج ایجوکیشن ہے تو کالج ایجوکیشن میں تھوڑی سی ان کی پرابلمس ہو سکتی ہیں, اور جہاں پہ ان کی ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے ہائر ایجوکیشن ان کی کافی بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو کالج ایجوکیشن. اور 2011 میں کافی زیادہ ان کی ایکسپینشن ہے, ان کو کافی دوستوں کے حوالے سے سوشل کانٹیکٹس انکریز ہوں گے. 2012 میں ان کو ذرا کیئرفل رہنا چاہیے اور کیئرفلی ان کو چلنا چاہیے. اور سٹون کے حوالے سے اگر سٹون پہننا چاہتی ہیں تو ورگو ہے, ایمرلڈ یا گرین جیڈ ان کی پڑھائی کے حوالے سے بہتر ہوگا, اور یلو ٹپاز بھی پہن سکتی ہیں اپنی قسمت کو بہتر بنانے کے لیے. ویل ویورز, اسی بات کے ساتھ ہم شو کے اختتام تک پہنچتے ہیں. اور شو کے شروع میں میں نے آپ کو مارس کے حوالے سے, جس کو ہم کمانڈر ان چیف کہتے ہیں سارے ستاروں کا, اس کے حوالے سے بات کر رہی تھی کہ ہمارے جب بھی آرمی پرسنل یا آرم فورسز کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ مارس یا سورج کی طرف دیکھتے ہیں, اور سورج کی طرف ہم تب دیکھتے ہیں جب وہ گورنمنٹ میں آتے ہیں. اور آپ نے یہی دیکھا ہوگا کہ بہت زیادہ آرمی پرسنل ہمارے گورنمنٹ یعنی گورنمنٹ آفیشلز اور ہمارے ایڈمنسٹریٹرز اور پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں, اور جس میں اگر ہم کہیں کہ ان کے ٹینیورز اتنے لمبے رہے ہیں, اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو مارس کے تابع پیدا ہونے والے لوگ ہیں وہ جب آتے ہیں تو چھا جاتے ہیں. اور اس میں جہاں سے مشرف صاحب کو دیکھیں تو 1999 سے ان کا ٹینیور شروع ہوا 2007 تک, جو تقریباً آلموسٹ ڈیکیڈ آتا ہے. اسی طرح ہم ایوب خان کو دیکھ لیں تو 9 کے نمبر قسمت کے نمبر سے ان کا جو ٹینیور اتنا لمبا تھا کہ 1958 سے 1969 تک آ پہنچا, اور جنرل ضیاء الحق کا جن کا 1977 سے 1988 تک جو ٹینیور تھا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آرمی ہماری حفاظت کے لیے بھی ہے, لیکن جب وہ ہم پہ رول کرتی ہے تو بہت لمبا رول کرتی ہے. ویل ویورز, جب جاتی ہے تو ذیل و خوار ہو کے جاتی ہے. اور نہیں بندہ صحیح نہیں ہے, ہر آدمی ذلیل ہو کے گیا جو بھی جاتا ہے. جی ویورز, آرمی ہمارے لیے بہت ریسپیکٹفل ایک انسٹیٹیوشن ہے,
اور اسی بات کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, مجھے ڈاکٹر زوڈیاک, یاسین وٹو اور مریم آفتاب کو, ہم آپ کو رمضان مبارک بھی کہتے ہیں, اور خیال رکھیے, خوش رہیے, اللہ حافظ.